لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک پڑھنا اللهم صل على سيدنا محمد امام الجود والكرم وعلی الکرام بن مسلم صلاة والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ بقرہ کی آیت نمبر 215 اللہ تبارک و تعالی اس آیت مبارکہ میں ارشاد فرماتا ہے اس سے پہلے کی آیات میں یہ ذکر تھا کہ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ جنت میں ایسے ہی چلے جاؤ گے جنت میں ایسے ہی داخل ہو جاؤ گے اور تمہیں کوئی مصیبت کوئی پریشانی کوئی تکلیف نہ پہنچے گی بڑی پریشانیاں ہوگی تکلیفیں اٹھانی پڑے گی اعمال صالحہ کرنے ہوں گے اور پھر اس کے بعد تمہیں جنت کا داخلہ ملے گا اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں فرماتا ہے اے محبوب یہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں سوال کرتے ہیں لوگ سوال کرتے ہیں کہ ماذا ينفقون ہم کیا خرچ کریں ماذا ينفقون ہم کیا خرچ کریں یہاں پر سوال جو ہے یسألونک آپ سے لوگ پوچھتے ہیں پوچھا تھا ایک آدمی نے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے لوگوں کہا کہ اگر لوگ یہ تو ایک نے پوچھا آئندہ بھی جتنے پوچھے سب کے لیے جواب ابھی دے دیا گیا یہ سب کے لیے جواب ہے بلکہ قیامت تک کے لوگوں کے لیے یہ جواب ہے کہ جو بھی یہ پوچھنا چاہے کہ ہم کیا خرچ کریں کہاں خرچ کریں کیسا مال خرچ کریں سب کے لیے یہ جواب اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرما دیا تو رب فرماتا ہے کہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ ہم کیا خرچ کریں اصل میں یہ آیت مبارکہ کا شان نزول یہ ہے حضرت عمر ابن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں یہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے عرض کیا یا رسول اللہ میں کیا خرچ کروں کیسے خرچ کروں کیا خرچ کروں اور کس پر خرچ کروں سوال یہ تھا اللہ نے یہاں پر صرف یہ سوال ذکر کیا کہ ماذا ينفقون یہ پوچھتے ہیں کیا خرچ کریں اب جواب میں دونوں جواب آ جائیں گے کیا خرچ کرنا ہے یہ بھی اور کن پر خرچ کرنا ہے کہاں یہ خرچ کہاں کرنا ہے یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں سوالوں کے جواب عطا فرمائے تو عمر ابن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے پیارے صحابی یہ بارگاہ رسالت میں آئے ایک جہاد کے لیے غزوے کے لیے سرکار اور صحابہ اکرام جانے والے تھے آخر عرض کیا یا رسول اللہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں بھی جنگ میں شریک ہوں میری اولادوں نے مجھے منع کر دیا میں لنگڑا ہوں تو میرے لنگڑے پن کی وجہ سے یہ میرے بچوں نے میری اولاد نے مجھے منع کر دیا کہ نہیں ابا تم کو نہیں جانا ہے تم لنگڑے ہو تم نہیں جا سکتے سرکار نے فرمایا اللہ نے بھی منع فرمایا یعنی اللہ نے بھی اجازت دی ہے رخصت دی ہے کس بات کی کہ جو لنگڑے ہوں جن کے پیر کٹے ہوں یا جو نابینا ہو اندھے ہوں ایسے لوگوں کے لیے اگر وہ جنگ میں نہ جائیں تو کوئی حرج نہیں ان پر کوئی گناہ نہیں اللہ نے معاف رکھا ہے اللہ نے معاف رکھا ہے تو تم نہ جاؤ تو اب انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں یہ چاہتا ہوں میری یہ تمنا ہوں میں یہ پسند کرتا ہوں کہ میں اللہ کی راہ میں جہاد کروں میں لنگڑاتا ہوا جنت میں داخل ہو جاؤں میں لنگڑاتا ہوا جنت میں جاؤں یہ میری خواہش ہے تو اب آپ تو منع فرما رہے کہ نہیں اب تم سے معاف ہے تم مت جاؤ میں کہاں یعنی میرے پاس بہت مال یہ بڑے مالدار تھے بہت پراپرٹی تھی تو کہا میرے پاس بہت مال ہے میں کہاں خرچ کروں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی ان کے بارے میں اور جب پوری آیت نازل ہوئی تو اللہ کے رسول نے انہیں یہ جواب دیا کہ تمہیں کہاں کہاں خرچ کرنا ہے اسی طرح سے ایک یعنی صحابی رسول بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے عرض کیا یا رسول اللہ اگر میرے پاس ایک درہم ہو ایک دینار ہو تو میں کس پر خرچ کروں سرکار نے فرمایا اپنے آپ پر خرچ کر خود پر خرچ کر اگر دو ہو تو میرے پاس دو دینار ہو تو کہاں خرچ کروں تو کہا پھر اپنے بیوی بچوں پر خرچ کر خود پر اور بیوی بچوں پر خرچ کر کہ اگر تین ہو تو سرکار نے فرمایا تو پھر اپنے ماں باپ پر بھی خرچ کر اہل و عیال کے بعد ماں باپ پر خرچ کر کہ اگر چار ہو تو کہا رشتہ داروں پر خرچ کر رشتہ دار جو تیرے ہیں ضرورت مند ان پر خرچ کر کہ اگر پانچ ہو تو اللہ کے رسول پھر فقرا مساکین پر خرچ کر فقرا مساکین کو دے کہ اگر چھ ہو تو اللہ کے رسول نے فرمایا تو پھر اللہ کی راہ میں خرچ کر ہے نا اللہ کی راہ میں خرچ کر
اور یہ یعنی انہوں نے 6 تک پوچھا، سرکار نے 6 تک جواب دیا۔ تو اس تعلق سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت مبارکہ حضرت عمر بن جموح کے جواب میں، اور یہ ایک واقعہ پیش آیا تو اس کے جواب میں یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، یہ پوچھتے ہیں کہ کہاں خرچ کریں یا کیا خرچ کریں، اے محبوب فرما دیں، قل اے محبوب فرما دیجئے، چونکہ سوال بھی سرکار سے ہوا۔ ایک بات، نقطے کی بات، سوال سرکار سے ہوا تھا یا محبوب یعنی یا رسول اللہ آپ بتائیں کہ ہم کہاں خرچ کریں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جواب دیا، جواب اللہ دے رہا ہے رسول کی جانب سے، پتہ یہ چلا کہ اگر ہم رسول سے سوال کریں تو یہ سوال اللہ سے ہے، اور اگر ہم رسول سے کچھ مانگے تو یہ مانگنا بھی اللہ سے ہے، یہ مانگنا بھی اللہ سے ہے۔ اور سرکار سے سوال کیا جاتا ہے تو جواب اللہ دیتا ہے، سرکار سے مانگو تو عطا بھی اللہ فرمائے گا، عطا بھی اللہ فرمائے گا۔ تو جب یہ سوال ہوا سرکار، اب اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، قل محبوب آپ فرما دیجئے، ما انفقتم من خیر، جو بھی تم بھلائی میں سے خرچ کرو، جو بھی بھلائی کے ساتھ تم خرچ کرو، جو بھی، اب یہاں من خیر، ما انفقتم من خیر، یہ کیا خرچ کریں، یہ اس کا جواب ہے، پہلا جواب کیا خرچ کریں، کہ جو بھی بھلائی ہے وہ خرچ کرو، من خیر۔ اب بھلائی سے مراد یہ کہ بندہ حلال کا رزق، جو حلال کا کمایا ہوا رزق ہے بندہ وہ خرچ کرے، حلال کی روزی خرچ کرے، یہ نہ ہو کہ حرام کا مال کما رہا ہے، اور پھر ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ جو حرام کی کمائی بہت زیادہ جمع کرتے ہیں، اور پھر حرام کی کمائی میں سے لوگوں پر خرچ کرتے ہیں، بڑا فخر کرتے ہیں، ہم اللہ کی راہ میں اتنا خرچ کرتے ہیں، اب مسجد میں میں نے 1,00,000 دیا، بڑے فخر کے ساتھ مسجد میں 1,00,000 دیا، لیکن وہ حرام کا تھا تو بغیر کام کا تھا، حرام کا تھا تو بغیر کام کا تھا، وہ کوئی فائدہ، اس پر کوئی ثواب نہیں ملے گا، بلکہ ثواب کی نیت سے دیا تو گناہ ملے گا، ویسے ہی دے دیا نا۔ اگر کسی نے حرام کا مال، مسجد کو ضرورت تھی، حرام کا مال کسی کے پاس ہے، کسی نے ایسے ہی دے دیا کہ بھائی لو تمہیں ضرورت ہے لے جاؤ، مسجد کو ضرورت ہے لے جاؤ، ایسے ہی دے دیا، تب تو ثواب بھی نہیں، گناہ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں۔ لیکن اگر کسی نے اس نیت سے دیا کہ میں مسجد میں دوں گا تو مجھے ثواب ملے گا، اور حرام کا مال دیا تو گناہ ہوگا، ثواب تو نہ ملا لیکن گناہ ہوگا، کہ اس نے حرام کا مال جو خود کا نہیں ہے، دوسروں کا ہے، اس پر دوسروں کا حق ہے، حرام کا مال ہے، وہ اس نے اللہ کی راہ میں ثواب کی نیت سے خرچ کیا، تو یہ درست نہیں ہے۔ بہرحال تو رب فرماتا ہے کہ اے محبوب فرما دیں، جو بھی تم بھلائی میں سے خرچ کرو، حلال رزق سے خرچ کرو، اور حلال رزق سے اور اپنی ضرورت کے بعد، ایسا نہ ہو کہ تم سارا خرچ کر دو اور پھر خود بھیک مانگنے نکلو، خود محتاج بن جاؤ اور خود گلی گلی در در بھٹکو، اور جتنا یعنی کمایا وہ آ کر دوسروں میں بانٹ دیا، اور پھر خود کے کھانے کی باری، یار تھوڑا سا دے دو یار بڑی بھوک لگی ہے، تھوڑا سا دے دو بڑی بھوک لگی ہے، بھیک مانگنے نکلا بندہ، تو ایک طرف یعنی خرچ کیا لوگوں پر تاکہ یعنی، اب یہاں اس کی نیت اللہ بہتر جانتا ہے اس کی کیا نیت ہے، کہ خود بھیک مانگنے نکلے اور دوسروں کو یعنی دوسروں پر تقسیم کر دیتا ہوں اپنا مال، تو یہ ثواب کا کام نہیں، ثواب کا کام یہ ہے کہ بندہ خود کھائے، خود اپنے اوپر، اپنے اہل و عیال جن کے نفقات خرچے اس کے ذمے ہیں انہیں ادا کرے، اور ادا کرنے کے بعد پھر وہ ضرورت مندوں کی ضرورتیں اللہ کی راہ میں خرچ کرے، ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری کرے۔ تو حلال رزق میں سے اپنی ضرورت کے بعد جو بچا اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، اسے خرچ کرنا ہے، یہ خرچ وہ خرچ ہے۔ اچھا ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے ایک مرتبہ اپنا پورا گھر راہ الہی میں خرچ کر دیا، تو یہ تو اس آیت کے خلاف ہو گیا، لیکن یہ آیت کے خلاف نہیں ہے، وہ ایسے صابر و شاکر بندے تھے ابوبکر صدیق، اور ان کے گھر والے بھی ایسے صابر و شاکر بندے تھے کہ وہ کئی دن بھوکے پیاسے رہ جاتے، لیکن ان کی زبان پر شکوہ تک نہ آتا ہے، شکایت نہیں آتی ہے نا۔ اور مجھے یاد آ رہا ہے کہ آپ نے یعنی میں نے آپ کو بیان کیا تھا، جب ہجرت ہوئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی نا، تو حضرت صدیق اکبر ساتھ تھے، غار ثور میں 3 دن تک رکے، ابوبکر صدیق اور سرکار 3 دن تک رکے، اور پھر حضرت اسماء کھانا ٹفن لایا کرتی تھی، کھانا لاتی تھی، تو وہ مال جو حضرت ابوبکر صدیق کے گھر میں جمع تھا، ان کے یعنی روپیہ پیسہ رکھا ہوا تھا، درہم رکھے ہوئے تھے تاک میں، تاک کے اندر، آپ نے فرمایا تھا وہ بھی لیتی آنا، 4,000 درہم تھے، وہ سارے کے سارے وہ لے آئیں اور دے دیا، یا ابوبکر صدیق گھر سے نکلے تو ساتھ لے کر نکلے،
4000 درہم ساتھ لے کر نکلے، گھر میں ایک روپیہ بھی نہیں چھوڑا، ایک روپیہ بھی نہیں، کہ سفر میں سرکار کے ساتھ ہجرت کر رہے ہیں، ضرورت پڑی، پیش آئی تو کام آئے گا، تو 4000 لے کر چل دیے، گھر میں ایک بھی روپیہ نہیں۔ آپ کے والد ابو قحافہ، نام تو عثمان ہے لیکن کنیت ابو قحافہ، وہ نابینا، بڑے بوڑھے تھے، بہت زیادہ عمر تھی، نابینا ہو چکے تھے، آنکھوں سے نظر نہیں آتا تھا، یہ بڑھاپے کی وجہ سے ہے نا، چونکہ چشمے کے سسٹم تھا ہی نہیں، تو نمبر بڑھتے، چشمہ تھا نہیں تو نابینا ہی ہو جاتا بندہ، دکھتا نہیں تھا، تو انہیں نظر نہیں آتا، انہوں نے یعنی کہ حالت کفر میں تھے، ابھی ایمان نہیں لائے تھے، تو بڑا برا بھلا کہا ابو بکر ایسا ویسا بھنا ڈھیکا، اور پھر کہا کہ اس نے تم لوگوں کے لیے کچھ چھوڑا کہ نہیں چھوڑا گھر میں، کہ سب لے گیا اٹھا کر۔ تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابھی بہت زیادہ عمر نہیں ہے، کم عمر ہے، لیکن آپ فرماتے ہیں ہاں ہاں بالکل مال چھوڑ کر گئے۔ حضرت اسماء نے یہ کام کیا تھا کہ جہاں وہ سکے رکھے جاتے تھے وہاں ٹھیکریاں رکھ دی تھیں، یعنی کہ مٹکے کے جو ٹکڑے ہوتے ہیں گول گول راؤنڈ کر کے، یہ ٹھیکریاں وہاں رکھ دی تھیں، وہ لے گئیں، لے جا کر انہیں ہاتھ لگا کر دکھایا کہ دیکھو بابا بہت کچھ مال چھوڑ کر گئے، تو وہ ٹھیکریوں کی آواز بھی آئی اور چھن چھن یعنی ہوئی آواز، ہاں ہاں ابو بکر دے کر گیا۔ تو یہ ایسے صابر و شاکر ابو بکر صدیق بھی تھے اور آپ کے گھر والے بھی تھے، اور انہوں نے اگر قربان کیا تو پھر کسی کے سامنے ہاتھ پھیلایا نہیں ہے، سوال یعنی کے لیے اپنا ہاتھ دراز نہیں کیا، دستے سوال دراز نہیں کیا، بلکہ آپ نے خود پھر اپنے گھر والوں کی کفالت بھی کی ہے، یعنی کہ میں نے تو سب اللہ کی راہ میں دے دیا، اب میں تم کو کہاں سے کھلاؤں، نہیں، پھر محنت مزدوری کی اور پھر اپنے گھر والوں کے لیے پیٹ کا انتظام بھی کیا، انہیں کھلانے کا انتظام کیا، وہ ایک الگ مسئلہ تھا، وہ الگ بات تھی، یہاں آپ کو یہ حکم ہے، آپ ان جیسے نہیں ہیں، آپ ان جیسے نہیں، تو آپ کو حکم ہے کہ آپ اپنی ضرورت، اب ضرورت سے مراد آپ تو پھر یہ سوچیں گے کہ نہیں یار مجھے تو 1000 روپے کا بھی جینس پینٹ بھی لینا ہے، اور مجھے تو ابھی جو ہے نا دوستوں کے ساتھ فلاں فلم دیکھنے جانا ہے، اور پھر وہاں پر وہاں سے ڈنر کے لیے ہوٹل میں جانا ہے، وہاں 2000-3000 کا خرچہ ہو جائے گا، تو یار یہ تو سب میری ضرورت کے ہیں، یہ ضرورت نہیں ہے، ضرورت سے مراد یہ کہ آپ کھا پی سکو، اپنا پیٹ بھر سکو، آپ کا گزارا ہو سکے، آج کل پرسوں جو بھی جتنا بھی ہے، حتی بس ابو ذر غفاری سے پوچھو تو کہیں گے ایک وقت کھا لو، بس اتنا تمہارے پاس ہونا چاہیے، باقی سب خرچہ کرو، لیکن حضرت عثمان غنی سے پوچھو تو حضرت عثمان غنی فرمائیں گے کہ گھر بھر کا مہینے بھر کا ہو جائے، مہینے بھر کا خرچہ ہو جائے، پھر اس کے اوپر زائد ہو تو وہ خرچ کر دو۔ تو اب آپ کو پتا ہے کہ آپ کا کتنا بجٹ ہے، اور وہ بھی یعنی آپ یعنی جانتے ہیں کہ ہاتھ کھلا کر دو تو کتنا بجٹ ہوتا ہے، تو ہاتھ تھوڑا سا کر کسر کے ساتھ سمیٹ لو تو پھر کتنا بجٹ ہو جاتا ہے، یہ آپ کو پتا ہے، تو اسی حساب سے آپ متوسط راہ چلیں، بہت زیادہ افراد بھی نہ ہو، بہت زیادہ تنگی اور تفرید بھی نہ ہو، اور متوسط انداز میں درمیانی راہ چلیں اپنے لیے خرچہ، اور اس کے علاوہ جو زائد بچے وہ اللہ کی راہ میں آپ خرچ کر دیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما من خیرین کا یہ مطلب ہے، رب فرماتا ہے جو بھی تم بھلائی میں سے خرچ کرو، فلل والدین، تو ماں باپ کے لیے خرچ کرو، سب سے پہلے ایک نمبر پر والدین کو رکھا، سب سے پہلے ماں باپ پر خرچ کرو، یہ ماں باپ، حالانکہ خرچ کی جو لسٹ ہے نا، یعنی خرچ کی جو فہرست ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں باپ کو سب سے پہلے رکھا، اس لیے کہ انہوں نے اپنی کمائی خرچ کر کے اور اپنا خون پسینہ بہا کر ہماری پرورش کی، ہمیں پالا پوسا بڑا کیا، باپ نے ہم پر مال خرچ کیا کما کما کر، تو ان کا حق بنتا ہے، ان کا حق بنتا ہے کہ ہم ان پر خرچ کریں۔ لیکن اگر یہ لسٹ دیکھی جائے نا، تو پھر یہ ہوتا ہے کہ ایک طرف بیوی بچے بھی ہیں اور ایک طرف ماں باپ بھی ہیں، تو پہلے بیوی بچوں کا خرچہ، یہ قانونی اسلام کا قانون جو ہے وہ یہ ہے کہ پہلے میاں بیوی یعنی شوہر جو ہے اپنے بیوی بچوں کا خرچ دے اور پھر اپنے ماں باپ پر خرچ کرے، یہ، لیکن یہ اس صورت میں جبکہ ماں باپ محتاج نہ ہو، ماں باپ کو ضرورت نہ ہو تو صرف بیوی بچوں پر خرچ کرے، باپ کو دینے کی ضرورت نہیں ہے کہ ان کے پاس ہے بہت مال پڑا ہے، حالانکہ کچھ ماں باپ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ مال پڑا ہو بینک بیلنس کرتے رہتے ہیں، بوڑھے ہو گئے ہے نا، لیکن پھر بھی بینک بیلنس کرتے رہتے ہیں اور بچے سے کہتے ہیں لانا بھائی ہر مہینے تجھے مجھے اتنا دے دینا ہے، ہاں وہ بھی سوچتے ہیں کہ میں نے اتنا خرچہ کیا ہے اپنی اولاد پر، اب یہ کما رہی ہے، یہ اپنی بیوی کو تو کھلاتا ہے، ہم کو کیوں نہیں کھلائے گا، ہاں دے،
حالانکہ وہ سمجھتے نہیں کہ اسلام کا قانون ہے یہ بیوی یہ اس کے بچے یہ اس کی ذمہ داری ہے، تمہاری ذمہ داری، تمہاری بیوی اور تمہارے بچے تھے تو تم نے اپنی ذمہ داری پوری کی، اب اس کی ذمہ داری، اس کے بیوی بچے ہیں، یہ اپنی ذمہ داری نبھائے۔ لیکن یہ کہ ماں باپ، یعنی سارے ماں باپ ایسے مالدار کروڑ پتی نہیں ہوتے کہ ان کے پاس بینک بیلنس پڑا ہو، بہت سے ماں باپ ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے زندگی بھر کما کما کر کھلایا اور ہماری پرورش میں، پڑھائی لکھائی میں سارا خرچ کرتے گئے، جیسے جیسے ہماری ضرورتیں ہوتی گئی پوری کرتے گئے، ان کے پاس اتنی کوئی مال و دولت جمع نہیں ہے، انہیں ہر ماہ یعنی آپ بقدر ضرورت جتنی ان کی ضرورت ہے آپ انہیں دے دیا کریں، تو یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ سب سے زیادہ حق تو ماں باپ کا ہے۔ ایک صحابی رسول بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے، عرض کیا یا رسول اللہ ایک مسئلہ پوچھنا ہے۔ کیا پوچھو؟ کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میرے والد میرے مال میں سے بغیر پوچھے، بغیر میری اجازت کے میرے مال میں سے لے لیتے، خرچہ کر ڈالتے ہیں، یہ جائز ہے ان کے لیے بغیر اجازت کے؟ حکم تو ایک ہے اجازت لے کر کسی کا مال خرچ کرنا چاہیے، یا میرے والد جو ہے وہ بغیر میری اجازت کے میرا مال لے کر خرچ کر ڈالتے ہیں۔ سرکار نے نہیں فرما کہ نہیں نہیں ناجائز ہے، حرام ہے، تمہارے والد کو میں سمجھاؤں گا، بلاؤں گا اور انہیں منع کروں گا کہ یہ ناجائز کام ہے، یہ چوری ہے، نہیں۔ سرکار نے فرمایا انت و مالک لیبیک، تو تیرا مال تیرے باپ کا ہے، تو بھی اور تیرا مال بھی تیرے باپ کا ہے، اگر تیرے باپ نے کچھ لے لیا تو کیا گیا، تو کیا گیا۔ لیکن یہ یعنی وہ سرکار وہ صحابی کے والد کو جانتے تھے اور ان کے حالات جانتے تھے کہ وہ ضرورت مند ہیں، اس لیے سرکار نے یہ جواب دیا، اس لیے سرکار نے یہ جواب دیا۔ حضرت ہندہ ابو سفیان کی بیوی، امیر معاویہ کی والدہ، امیر معاویہ کی والدہ حضرت ابو سفیان کی بیوی، وہ جب اسلام لائی فتح مکہ کے موقع پر، اللہ کے رسول نے معاف کر دیا، امیر حمزہ کا کلیجہ چبایا تھا، سیدنا امیر حمزہ کا کلیجہ چبایا، سرکار نے وہ بھی معاف کر دیا۔ تو جب ایمان لائی اور اللہ کے رسول نے انہیں کچھ نصیحتیں، عورتوں ساری عورتوں کو نصیحتیں فرمائی، انہیں بھی نصیحت فرمائی، تو حضرت ہندہ عرض کرتی ہے کہ یا رسول اللہ، یعنی بیعت لی نا کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گی، چوری نہیں کروں گی، یہ نہیں کروں گی، وہ نہیں کروں گی، یہ ساری چیزیں۔ تو انہوں نے ایک سوال کیا، یا رسول اللہ ایک سوال ہے، کیا پوچھو؟ کا سوال یہ کہ میرے شوہر ابو سفیان جو ہے وہ خرچ کرنے میں بڑے کنجوس ہے، یعنی تھوڑا ہاتھ تنگ ہے، اتنا خرچہ دیتے نہیں ہیں، وہ خود کرتے ہیں الگ بات ہے، لیکن مجھے اتنا دیتے نہیں ہیں کہ جس سے ضرورت پوری ہو سکے، تو کبھی کبھی میں ان کی جیب سے تھوڑا لے لیتی ہوں، تو جائز ہے؟ سرکار نے فرمایا جائز ہے، تیرے لیے جائز ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ سرکار ابو سفیان کو جانتے تھے، سرکار ابو سفیان کو جانتے تھے، تو سرکار نے انہیں اجازت دی۔ آج کل کی بیویاں اسی پر یعنی استدلال کرے کہ دیکھو سرکار نے ان کو اجازت دی تھی، اور آج بیویاں ہماری جیبوں سے نکالنا شروع کرے، یہ چوری ہے، ہاں یہ جائز نہیں۔ ہاں اگر کسی کا شوہر ایسا ہو کہ وہ اسے نفقہ خرچہ نہ دیتا ہو، بھائی آج کل کے زمانے میں مثال کے طور پر 20-30 روپیہ 50 روپیہ ہی دیتا ہو مہینے دن کا، تو آج کل 50 روپیہ میں یار دن میں کیا ہوگا، دوپہر اور شام کا کھانا ہی نہیں ہو پائے گا 50 روپیے میں۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ وہ ساری چیزیں لا کر رکھ دیتا ہو پھر 50 روپیہ دیتا ہو کہ یہ تیرے ایکسٹرا خرچ کے لیے، تو الگ بات ہے، لیکن یہی 50 روپے میں تجھے سبزی بھی لانی ہے، تیل بھی لانا ہے، مرچ مسالہ بھی لانا اور سارا خرچہ کرنا، تو پھر وہ آج کے زمانے میں مشکل ہے۔ تو ایسی بیویوں کے لیے اجازت ہے کہ وہ اپنے شوہر کے جیب سے یا اس کے مال سے تھوڑا سا بغیر پوچھے لے سکتی ہے، یہ اس کے لیے اجازت۔ لیکن اگر ایسا شوہر ہو تو، اگر ایسا نہیں ہے، شوہر سے جب بھی کہتی ہے کہ میری یہ ضرورت ہے یا یہ خرچ ہے وہ پورا کر دیتا ہے، تو پھر اس کی جیب سے نکالنا عورتوں کے لیے جائز نہیں ہوگا۔ تو بہرحال یہ جو ہے ماں باپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے بیان فرمایا، اس لیے کہ ماں باپ کا بڑا اعلیٰ مقام ہے، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی ساری مخلوقات کی پرورش فرماتا ہے، وہ رب العالمین ہے، وہی صفت اللہ نے اب ہمارے ماں باپ میں رکھ دی ہے کہ وہ بھی اس کی مخلوقات میں سے چند مخلوقات کی پرورش کرتے ہیں، پالتے ہیں، پوستے ہیں، جیسے اللہ سب کو پالتا ہے، ماں باپ اپنی اولاد کو پالتے ہیں، تو ان کا زیادہ حق ہے۔ تو رب نے فرمایا فللوالدین، تو تم خرچ کرو والدین کے لیے، والدین پر خرچ کرو، ماں باپ پر خرچ کرو، والاقربین اور رشتہ داروں پر خرچ کرو، یعنی اور مال ہے آپ کے پاس، رشتہ داروں کو بھی دو، رشتہ داروں پر خرچ کرو، کہ یہ رشتہ دار جو ہے یہ آپ کی عزت و آبرو بھی ہے۔ مثال کے طور پر ایک کروڑ پتی آدمی ہے اور اس کا ماما، اس کا چاچا، اس کے بڑے ابا بھیک مانگ رہے سڑکوں پر، تو یہ اس کے لیے شرم کی بات ہوگی، یہ اس کے لیے شرم کی بات ہوگی کہ یہ ہے نا، یا
مانگتا ہے نا, بھیک مانگتا ہے, یہ فلاں کروڑ پتی کا, وہ جو فلاں بنگلے والا ہے یہ اس کا ماما ہے, یا اس کا چاچا یا بڑے ابا ہے, یا اس کا یہ فلاں بھائی ہے, مثال بھائی ہے, تو یہ بڑی یعنی کہ شرم کی اور بے عزتی کی بات ہے. تو رشتہ داروں پر خرچ کرنے میں آپ کی عزت و آبرو کی بھی حفاظت ہے اور صلہ رحمی بھی ہے, رشتہ داری نبھانا بھی ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ جو رشتوں کو جوڑتا ہے میں اسے جوڑ دیتا ہوں, یعنی اپنے سے ملا دیتا ہوں, اور جو رشتہ داری کو توڑتا ہے نہ فرماتا ہے میں اسے توڑ دیتا ہوں, میں اسے توڑ دیتا ہوں. تو ہمیں یعنی رشتہ داروں پر خرچ کرنا چاہیے, جو قریبی رشتہ دار, جو جتنا زیادہ قریبی ہوگا اس پر خرچ کرنا اتنا ضروری ہوگا, اور جیسی جیسی ضرورت مند, یعنی کہ مثال کے طور پر ایک بھائی ہے وہ ہمارا بڑا قریبی ہے, اور ایک چچا ہے وہ بھی قریبی ہے, اور ایک ماما یا ایک ماما یا چاچا کا لڑکا ہے وہ بھی ہمارا رشتہ دار ہے, اور بھائی بھی رشتہ دار ہے, لیکن چاچا کے لڑکے سے بھائی یہ زیادہ قریبی ہے. لیکن فار ایگزامپل مثال کے طور پر بھائی کے پاس تو اتنا ہے کہ دو وقت اس کا چل جاتا ہے, لیکن چچا کے لڑکے کے پاس تو اتنا بھی نہیں ہے, اس بیچارے کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, تو بھائی سے زیادہ اس کا حق ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کی حاجت اور اس کی ضرورت زیادہ ہے, تو آپ اس پر خرچ کریں. اور یہ خرچ جو ہے نوافل ہے, یہ نفل خرچ ہے, وہ جو زکوٰۃ صدقات فطرہ یہ سب وہ تو ماں باپ کو دے ہی نہیں سکتے, وہ دے نہیں سکتے. اور بعض لوگوں نے کہا کہ کیا یعنی کہ زکوٰۃ کے حکم سے پہلے تھی کہ ان پر یعنی خرچ کریں, جب زکوٰۃ کا حکم آیا تو پھر یہ آیت جو ہے وہ یعنی یہاں خرچ کرنا ضروری واجب قرار دیا گیا تھا, لیکن جب زکوٰۃ کا حکم آیا تو پھر ماں باپ کو اس سے نکال دیا گیا کہ اب ماں باپ پر زکوٰۃ میں سے خرچ کرنا یہ ان کے لیے واجب نہیں ہے, ان پر واجب نہیں. تو کہتے ہیں کہ رشتہ داروں پر خرچ کریں, ولیتامہ اور یتیموں پر خرچ کریں, ماں باپ پر, رشتہ داروں پر اور یتیموں پر خرچ کریں. یہ یتامہ یتیم جو ہے وہ لوگ کہ جو نابالغ ہو, نابالغ بچے ہوں اور ان کے والد کا انتقال ہو گیا ہو تو پھر وہ یتیم ہے, بندہ بالغ ہو گیا پھر اس کے باپ کا انتقال ہوا تو وہ یتیم نہیں ہے, وہ یتیم نہیں. اور یتیم بھی تب تک رہے گا جب تک کہ وہ نابالغ ہے, جیسے ہی بالغ ہوا یتیمی کی فہرست سے خارج ہو جائے گا, یتیمیت سے نکل جائے گا. تو یتیم وہ کہ بچہ نابالغ ہو, چھوٹا ہو, یعنی کہ ابھی بالغ نہیں ہوا اور اس کے والد کا انتقال ہو گیا تو پھر وہ یتیم ہے, اور اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے خرچ کرنے کا حکم دیا. یہ اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ, سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ یتیم کی کفالت کرنے والا, یتیم کی دیکھ ریکھ اور اس کو سنبھالنے والا, اس پر خرچ کرنے والا, کہتے ہیں یتیم کی سرکار فرماتی یتیم کی کفالت کرنے والا اور میں, ہم دونوں جنت میں ایسے داخل ہوں گے, ہم جنت میں ایسے داخل ہوں گے. سرکار نے اپنی دونوں انگلیوں سے اشارہ فرمایا, کلمہ شہادت اور اس کے درمیانی انگلی, یہ وسطی ہے, یہ سب بابا یہ وسطی. تو کہتے ہیں کلمہ شہادت اور یہ درمیانی انگلی, ان دونوں سے اشارہ فرمایا کہ جو کفیل کی یتیم کی کفالت کرتا ہے, یعنی کہ اسے پالتا ہے, یتیم کی پرورش کرتا ہے, سرکار فرماتے وہ اور میں جنت میں ایسے داخل ہوں گے, دونوں ایک ساتھ داخل ہوں گے. تو یتیم کی کفالت کا بڑا مقام و مرتبہ ہے, اللہ کے رسول نے اسے بڑی اہمیت دی. وہ واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک صحابی کے کا بچہ جو ہے وہ گم ہو گیا تھا, گم ہو گیا, اللہ کے رسول کی بارگاہ میں وہ آئے, یا رسول اللہ کئی دن سے, دو تین دن ہو گئے میرا بچہ گم ہو گیا ہے, ملتا نہیں ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب یہ عرض کیا تو ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا کہ تمہارا بیٹا, اس وقت میں نے ابھی فلاں باغ میں کھیلتے ہوئے بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھا. کہا اچھا, کہاں وہ کھیل رہا تھا؟ تو کہا یہ جلدی سے دوڑے, جلدی سے دوڑے اپنے بچے کو لینے کے لیے, یعنی اتنی مدت سے, اتنے وقت سے وہ غائب تھا نگاہوں سے, اور ماں بھی گھر پہ رو رہی ہے, باپ کا بھی برا حال ہے. بھاگے, سرکار نے صحابہ سے کہا بلاؤ اس کو, بلاؤ, جلدی سے بلایا گیا, انہیں پکڑا گیا, بھائی جلدی سرکار بلا رہے ہیں. یہ واپس پلٹے, جلدی سے, ہاں یا رسول اللہ فرمائے اتنی جلدی ہے بچے کے پاس پہنچنے کی, یا رسول اللہ فرمائے کیا ہو؟ سرکار نے فرمایا کہ جب تم اپنے بچے کے پاس جاؤ تو وہاں پیار سے اے میرے بیٹے یہ مت کہنا, وہاں جا کر اسے اپنے سینے سے مت لگانا, بس وہ بیٹے کو بلانا, اس کا نام لے کر بلانا, اور نام لے کر یعنی جو بھی نام ہے, عبداللہ نام ہے تو کہنا ہے عبداللہ, چل,
اور ہاتھ پکڑ کر گھر لے جانا، گھر جا کر اپنے سینے سے لگانا، گھر جا کر اس سے پیار کرنا، گھر جا کر اس سے لاڑ پیار کرنا اور اسے اے میرے بیٹے، اے میرے جگر کے ٹکڑے، اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، جو کہنا ہو کہنا، لیکن وہاں بچوں کے سامنے یہ مت کرنا۔ عزت یا رسول اللہ اس کی وجہ ایسا کیوں؟ وہ میرا بیٹا ہے، اگر میں نے بیٹا کہہ دیا تو کیا ہوگا، کیا حرج ہے؟ سرکار نے فرمایا ہو سکتا ہے ان بچوں میں کوئی یتیم بھی کھیل رہا ہو، ان بچوں میں کوئی یتیم بھی ہو، اور تم چونکہ اتنے دنوں سے تم جدا ہو، تم سے یعنی غائب ہو گیا تھا، اب تمہارا دل اس کے لیے تڑپ رہا ہے، اور وہ اس تڑپ کے ساتھ جب تم اس دل کے ساتھ یعنی کہ تڑپتے ہوئے دل کے ساتھ اسے ندا لگاؤ گے، اسے آواز دو گے، تو جو درد بھری آواز اور جو درد بھرا لہجہ تمہارا پیار اور محبت اور شفقت بھرا لہجہ تمہارے بیٹے کو پکارنے میں ہوگا، ہو سکتا ہے یتیم اس لہجے کو سنے اور اس کے دل پر آریاں چل جائے، اس کا دل چھلنی چھلنی ہو جائے کہ اے کاش کہ آج میرا باپ بھی زندہ ہوتا، وہ بھی مجھ سے ایسے پیار کرتا، وہ بھی مجھے ایسے سنبھالتا، مجھ پر ایسے شفقت کرتا، مجھے ایسے چومتا، مجھے ایسے سینے سے لگا لیتا۔ یہ یعنی کہ اس کے دل کو تکلیف ہوگی تو تم ایسا مت کرنا۔ یہ یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیموں کا اتنا خیال فرمایا۔ عید کے دن جا رہے تھے نماز عید کے لیے، راستے میں بچے کچھ کھیل رہے تھے، اچھے اچھے لباس پہنے ہوئے، ایک بچہ رو رہا تھا۔ آپ نے یعنی گجراتی کے، اب تو پتہ نہیں گجراتی کے کسی پاٹھ میں بھی، چوتھی پانچویں میں بھی جو ہے یہ واقعہ آتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو جا رہے تھے اور دیکھا ایک بچہ رو رہا ہے، پرانے پھٹے پرانے میلے کچیلے کپڑے ہیں، عید کا دن ہے، وہ رو رہا ہے، بچے ہنسی خوشی ہیں یعنی خوش ہیں اور کھیل رہے ہیں۔ تو آپ نے پوچھا ہے بیٹا آج عید کا دن ہے تو رو رہا ہے، کیا وجہ ہے؟ اس نے عرض کیا یار یعنی کہ میرا باپ نہیں ہے اور نہ مجھے کوئی نئے کپڑے دلانے والا ہے، نہ کوئی پہنانے والا، تو اگر آج میرا باپ زندہ ہوتا، وہ اللہ کے رسول، اس بچے کو نہیں پتا تھا کہ یہ سرکار ہے، اس نے کہا اگر آج میرا باپ زندہ ہوتا تو وہ میرے ساتھ یعنی مجھے بھی اچھے کپڑے پہناتا، اچھے سے عید کے دن مجھے بھی عیدگاہ لے جاتا، ان بچوں کی طرح میں بھی خوش ہوتا، اور میرے والد جو ہیں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک غزوے میں شہید ہو گئے۔ سرکار نے اس کے یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرا اور پھر اسے اپنی گود میں اٹھا لیا۔ آپ نے فرمایا بیٹا کیا تو اس بات پر خوش نہیں ہے، اس بات پر خوش نہیں ہے کہ تیرے والد علی بن ابی طالب ہوں، تیرے والد علی بن ابی طالب ہو، تیری ماں فاطمہ الزہرا ہو، تیرے بھائی حسنین کریمین ہو، تیرا نانا کائنات کا سردار ہو، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو۔ وہ بچہ یعنی کہ بالکل خوش ہو گیا، کہہ رہے یہ تو اللہ کے رسول ہیں۔ سرکار گھر لے گئے اور گھر لے جا کر حضرت فاطمہ الزہرا سے فرمایا اے فاطمہ اسے بھی حسنین کریمین کی طرح اسے بھی نہلا دھلا کر اچھے کپڑے پہنا دو، اسے بھی اچھے کپڑے پہنے، پھر سرکار اسے لے کر عیدگاہ پہنچے، عیدگاہ گئے۔ تو یہ یتیموں کے ساتھ جو ہے ہمدردی کرنا، اسلام نے یتیموں کو کفالت اور اس پر خرچ کرنے پر بڑا زور دیا۔ کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ ایک بچے کا باپ جب نابالغی میں وہ مر گیا، فوت ہو گیا، وفات پا گیا، تو اب کہیں اسے یہ احساس نہ ہو کہ میرے والد وفات پا گئے، یہ احساس نہ ہو، اس لیے اسلام نے یہ حکم دیا کہ تم اس پر ایسی شفقتیں، ایسی محبتیں نچھاور کرو کہ وہ اپنے باپ کو بھول جائے، وہ دوسروں کو دیکھ کر کہیں ان کے تو ایک باپ ہے، میرا تو پورا محلہ باپ ہے، مجھ پر تو ان پر تو صرف ایک باپ ہے جو ان سے محبت کرنے والا اور ان کے سروں پر دست شفقت پھیرنے والا ہے، میرے لیے تو پوری بستی محبت سے پیش آتی ہے اور مجھ پر خرچ کرتی ہے، میرے ناز و نخرے اٹھاتی ہے اور میرے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرتی ہے۔ یہ یعنی کہ اسے احساس نہ ہونے دیا جائے کہ اس کا دنیا میں باپ موجود نہیں ہے، ہم ہر کوئی اس کا باپ بن جائے، ہر کوئی باپ بن جائے، مطلب اس بیٹے کے لیے ہم یعنی اپنی شفقتیں نچھاور کریں، اس پر خرچ کریں، اس سے کوئی کمی محسوس نہ ہونے دیں، وہ اپنے والد کی کمی محسوس نہ کریں، ہم اس کی ضرورتوں کو پورا کر دیں۔ یہ یعنی اسلامی معاشرے کی یہ ایک خوبصورتی ہے، اسلامی معاشرے کی خوبصورتی ہے کہ اسلام نے اپنے سماج اور معاشرے کو اتنا خوبصورت اور حسین اور جمیل بنا دیا۔ اور فرمایا ولیتامہ والمساکین، یتیموں پر خرچ کرو اور مسکینوں پر خرچ کرو۔ مسکین وہ، مسکین اور فقیر میں تھوڑا سا فرق، مسکین وہ کہ جس کے وہ ایسا محتاج کہ جس کے پاس کچھ نہ ہو، کچھ نہ ہو، رہنے کے لیے گھر بھی نہ ہو، کھانے پینے کے لیے دو وقت کا کھانا بھی نہ ہو، یہ ایسا بندہ، ایسا بندہ یہ ہے مسکین۔ اور فقیر وہ ہوتا ہے کہ جس کے پاس گھر بھی ہے،
ساز و سامان بھی ہو سکتا ہے، اس فقیر کے گھر میں فریج بھی ہو، اس فقیر کے گھر میں ہو سکتا ہے لائٹ اور پنکھے، گدے، پلنگ، کباٹ، سب کچھ ہو، سب ہو، برتن ورتن، گیس، سب کچھ ہو، یہ ساری چیزیں فقیر کے گھر میں ہو سکتی ہے، مسکین کے گھر میں نہیں ہو، مسکین کا گھر ہی نہیں ہوتا تو سامان کہاں سے ہوگا، لیکن فقیر وہ کہ جس کے گھر میں یہ ساری چیزیں ہیں لیکن وہ اپنی زندگی گزارنے میں دشواری محسوس کرتا ہو، اس کے پاس اتنا مال نہ ہو کہ وہ اپنی زندگی بآسانی گزار سکے، دو وقت کا یعنی کہ کھانا اس کے لیے دشوار ہوتا ہو، مشکل ہوتی ہو اسے، تو ایسا بندہ فقیر ہے، یعنی جو بھی صاحب نصاب نہیں ہوتا وہ فقیر ہے۔ آج کل کے زمانے میں جس انسان کے پاس 20-22 ہزار روپیہ نہیں ہے وہ فقیر ہے، یعنی آپ کے پاس 10 ہزار روپیہ تو آپ فقیر ہیں، آپ کے پاس اگر 10 ہزار روپیہ ہے تو آپ فقیر ہیں، ہے نا؟ تو اب ایسا بندہ جو ہے یہ فقیر، اور مسکین وہ ہے جس کے پاس کچھ نہیں ہے، رہنے کو گھر نہیں، کھانے پینے کے لیے کھانا نہیں، اناج نہیں، اور پہننے کو کپڑا نہیں، پرانا پھٹا پرانا پہن رہا ہے، اگر کسی نے دے دیا تو پھر وہ پہنا، ورنہ تو وہ بھی نہیں، یہ مسکین۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اور مساکین، اور مساکین میں فقرا بھی آ گئے، غربا بھی آ گئے، غربا، مساکین، فقرا، سب پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے خرچ کا حکم دیا، یہاں خاص طور پر مسکین کا ذکر فرمایا کہ وہ مساکین، وہ بنی سبیل، اور راہگیر، مسافر، جو راستے میں، ایک بندہ یہاں سے مثال کے طور پر کہیں پر گیا اور وہاں رہ رہا ہے، وہ مسافر اسے نہیں کہیں گے، یہ مسافر وہ کہ جو سفر میں ہے، اچانک اکثر ہمارے یہ اسٹیشن کا ایریا ہے، یہاں ہوتا ہے کہ تھوڑے تھوڑے دنوں میں کوئی نہ کوئی آ جاتا ہے، ایک آدھ فیملی آ جاتی ہے، کوئی ایک آدھ آ جاتا ہے، اور کچھ اس میں ٹھگ بھی ہوتے ہیں، کچھ بیچارے واقعی محتاج اور ضرورت مند بھی ہوتے ہیں۔ اب ہمیں تو اللہ نے غیب کا علم عطا نہیں کیا، ہمارے پاس تو وہ قوت و طاقت نہیں کہ ہم ان کے دل چیر کر دیکھیں کہ واقعی سچ بول رہا ہے کہ جھوٹ بول رہا ہے، ہمارے پاس یہ پاور تو نہیں ہے، لیکن ہمیں اگر لگے کہ یہ بندہ، کچھ تو ایسے ہوتے ہیں جنہیں ارے اس کو تو سورت میں بھی گھومتا ہوا دیکھا تھا، اور اس کو تو فلاں جگہ بھی گھومتا ہوا دیکھا تھا، تو پھر آپ سمجھ گئے کہ اس کا کام ہی کاروبار ہی یہ ہے، ہاں کہ ہر مسجد میں گھوم گھوم کر اسی طرح کے دھندے کرتا ہے، یا گئے سال بھی آیا تھا، اس سال بھی آ گیا، آپ نے پہچان لیا، تو آپ سمجھ گئے کہ نہیں نہیں یہ تو ڈھونگی ہے، تو آپ نے اس کو نہیں دیا، ایک بار دیا تھا، اب دوسری بار نہیں دیا۔ لیکن ہمارے یہاں یعنی مسافر آ جاتے ہیں، بیوی بچے کے ساتھ، یعنی کبھی کوئی آ جاتا ہے، سامان رکھا، اور پھر وہ بندہ یہاں آ کر کہتا ہے کہ اللہ کے نام، یعنی ایسا ایسا ہوا، اور ابھی فلاں جگہ تک جانا ہے، خرچ نہیں ہے، آپ لوگ کچھ مدد کر دیں۔ اب بہت سے لوگ ہوتے ہیں یار ایسے ڈھونگی تو آتے ہی رہتے، یہ سوچ کر وہ مدد نہیں کرتے، لیکن ہمیں تو چاہیے، ہم تو اللہ کے لیے ہمیں تو خرچ کرنا ہے، ہمیں تو اللہ کی محبت میں خرچ، اگر وہ ڈھونگی ہوا تو پھر وہ قیامت میں وہ جانے، اس کا عمل جانے، وہ جانے، وہ اگر جھوٹا ہے تو وہ جانے، اس کا عمل جانے، ہم نے تو للہ خرچ کیا ہے، ہمارا اجر و ثواب تو فکس ہو گیا، ہمارا اجر و ثواب، اگر ہم کسی واقعی ضرورت مند کو دیتے تو ہمیں ثواب ملتا، یہ ضرورت مند نہیں تھا، لیکن اللہ تو ہماری نیتوں پر ثواب عطا فرماتا ہے، تو اگر ہم نے یعنی مسافر آئے ہم پر خرچ کر دیں، فقرا مساکین آئے، کچھ ایسے ہوتے ہیں جنہیں دیکھ کر ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ دینے لائق نہیں ہے، کچھ ایسے شرابی ہوتے ہیں جو کھڑے ہو جاتے ہیں، انہیں روزانہ 10-15 روپے چاہیے تاکہ جا کر صبح شام مار سکے پیک، تو یہ ایسے لوگ بھی آتے ہیں، میں تو اللہ کے نام پر دو، یا آپ سے یعنی راستے میں ملاقات کرتے ہیں اور کہتے ہیں تو تھوڑا 10-15 روپیہ دے دو، مجھے فلاں جگہ جانا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ارے کچھ بھی نہیں ہے، آیا کیسے بندہ، اور ابھی صرف 10-15 روپیہ مانگ رہا ہے، تو سمجھ جاؤ یہ بڑا یہ ایسا آدمی ہے کہ جو اپنی وہ ضرورت پوری کرنا چاہتا ہے جو حرام ہے، ایسے لوگوں کو نہ دیں، اور اگر جانتے ہیں کہ واقعی ضرورت مند ہے، بھوکا ہے، وہ کہہ رہا ہے یار پیسہ مت دو بس تھوڑا سا کھلا دو، تو آپ کھلا دیجئے، اس لیے کہ وہ بھوکا ہے تبھی تو کھانا مانگ رہا ہے، تو بھوکوں کو کھلا دیجئے۔ بہرحال رب فرماتا ہے کہ وہ اپنی سبیل و مسافر پر خرچ کرو، اگرچہ یہ مسافر مالدار ہو، اپنے شہر میں مالدار ہے، لیکن سفر میں نکلا، سامان چوری ہو گیا یا گم ہو گیا، اور اب وہ یہاں بے سر و سامان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان ایسوں کی بھی مدد کر دو، یہ اپنے گھر مالدار ہے لیکن آج تو محتاج ہے، آج اس کی ضرورت پوری کرو۔ رب فرماتا ہے وما تفعلوا من خیر، وما تفعلوا من خیر، تم جو بھی بھلائی کا کام کرو گے، جو بھی بھلائی کا کام کرو گے، یعنی یہ سب پر خرچ کرو گے، یا تم فقرا مساکین غربا اور ضرورت مندوں کو دیں گے، مساجد میں، مدارس میں خرچ کرو گے، یا اس طرح کے جتنے بھی خیر کے کام ہیں، جو بھی خیر کے کام، اب یہاں تو یعنی وما تفعلوا من خیر میں صرف مال ہی نہیں، اب تو ہر نیک کام آ گیا، اب تو ہر نیک کام آ گیا، راستے سے یعنی تکلیف دہ چیز ہٹانا یہ بھی آ گیا، کسی کی یعنی
شخص سے کوئی تکلیف کو دور کرنا، کسی کو کسی اذیت سے بچانا، یہ سب آ گئے. ایک نابینا راستہ کراس کرنا چاہتا ہے اور نہیں کر پا رہا، یا بوڑھا آدمی ہے اتنی ٹرافک ہے کہ راستہ کراس نہیں کر پا رہا ہے، آپ نے ہاتھ پکڑ کر اس کو راستہ کراس کروا دیا. وما تفعلوا من خیر، جو بھی بھلائی تم کرتے ہو. اور پھر اس بھلائی میں مومن کفار سب آ جائیں گے. ایک یعنی کہ آپ اگر وہ جو نابینا وہ یا وہ بوڑھا یا بوڑھی کہ جو سامان نہیں اٹھا پا رہا ہے، آپ نے اس کی ہیلپ کر دی، راستہ کراس کروا دیا، وہ چاہے مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، آپ نے اس کی مدد کی، اللہ آپ کو اس پر اجر و ثواب عطا فرمائے گا. تو وما تفعلوا من خیر، آپ جو بھی بھلائی کا کام کرتے ہو، فإن اللہ به علیم، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جانتا ہے. اور جب وہ جانتا ہے تو پھر اللہ اس پر تمہیں اجر و ثواب دے گا. تمہاری نیتوں کو دیکھتا ہے نا، تو جب وہ تمہاری نیتیں دیکھتا ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتا کہ تم نے جو دیا تھا وہ تو ڈھونگی تھا، وہ تو یہ دیکھتا ہے کہ تم نے تو ضرورت مند سمجھ کر خرچ کیا ہے، یہ سمجھ کر. تو اللہ اس پر اللہ جانتا ہے. تو اب اگر ہم خرچ کریں بھلائی کے کاموں میں تو حرام کا مال نہ ہو. دوسری بات یہ کہ ریاکاری کے طور پر نہ ہو، دکھاوے کے طور پر نہ ہو، بلکہ اللہ کی رضا کے لیے خرچ کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اس خرچ کو جانتا ہے، وہ آپ کو دنیا میں بھی بدلا عطا فرمائے گا، آخرت میں بھی بدلا عطا فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.